अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम चाइना टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़िल्ले हुमा। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के बाहमी इश्तराक से पेश किया जाता है। इस हफ्ते भी हम साइंस और टेक्नोलॉजी, मशरत, सकाफत, खेल और दीगर शोबों में चीन की नुमाया तरक्की बारे रिपोर्ट्स शामिल करेंगे, लेकिन हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे सेगमेंट चाइना दिस वीक से। रवां साल की पहली छमाही में चीन की GDP में साल ब साल 5.5% का इजाफा हुआ है, जिसके बाद चीन की मजमूई मुल्की पैदावार 59 ट्रिलियन युआन से तजावुज़ कर गई है। चीन के कौमी इदारा बराए शुमारियात के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2023 की पहली छमाही में चीन की मजमूई मुल्की पैदावार में साल ब साल 5.5% इजाफा हुआ है। NBS के तर्जुमान ने बीजिंग में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इब्तदाई तखमीनों के मुताबिक पहली छमाही में चीन की मजमूई मुल्की पैदावार 59.303 ट्रिलियन युआन तक पहुंच गई, जो कांस्टेंट प्राइस पर साल ब साल 5.5% ज़्यादा है, या 2023 की पहली सहमाही के मुकाबले में 1 परसेंटेज पॉइंट ज़्यादा है। सनती हवाले से बुनियादी सनतों की वैल्यू एडिशन 3.0416 ट्रिलियन युआन रही, जो साल ब साल 3.7% ज़्यादा है। सानवी सनतों की वैल्यू एडिशन 23.068 ट्रिलियन युआन रही, जो साल ब साल 4.3% ज़्यादा है। और तीसरे दर्जे की सनतों की वैल्यू एडिशन 33.193 ट्रिलियन युआन रही, जो साल ब साल 6.4% ज़्यादा है। चीन की हाई टेक सर्विस इंडस्ट्री से हासिल सेल्स आमदनी में 17.9% इजाफा हुआ है। माहिरीन के मुताबिक टैक्स पॉलिसी और फीसों में कटौती से इस शोबे को मजीद तरक्की मिली है। स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टैक्सेशन के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की हाई टेक सर्विस इंडस्ट्री से हासिल होने वाली सेल्स आमदनी में साल की पहली छमाही में ज़बरदस्त इजाफा जारी रहा। टैक्स इंतज़ामिया की जानिब से पता चला है कि 2023 की पहली छमाही में हाई टेक सर्विस इंडस्ट्रीज से सेल्स रेवेन्यू में साल ब साल 17.9% इजाफा हुआ। साइंस टेक इंटरमीडिएट सर्विसेज की आमदनी में साल ब साल 29.1% इजाफा हुआ, जिससे इन नई टेक्नोलॉजीज़ के लिए मजबूत मार्केट डिमांड ज़ाहिर होती है। टैक्स पॉलिसियों और फीसों में कटौती से इस शोबे की तरक्की को मज़ीद फ़रोग़ मिला है, जिसने बिजनेस रेवेन्यू पर बोझ को मौसर तरीके से कम किया है। टैक्स ऑफिस के मुताबिक तरजीही टैक्स पॉलिसियाँ भी खपत के रुझानात को फ़रोग़ दे रही हैं। सूबा ज़ीजियांग के टैक्स ऑफिस के मुताबिक रवां साल की पहली छमाही में सूबा ज़ीजियांग ने न्यू एनर्जी व्हीकल्स खरीदारी के सिलसिले में 6.184 अरब युआन टैक्स माफ़ किया है, जो साल ब साल 43.28% का इजाफा है। इन गाड़ियों की बढ़ती हुई मांग के पेश नज़र इस जानिब सारिफीन का एक वाज़ेह रुझान नज़र आ रहा है। चीन के मरकजी बैंक ने 17 स्ट्रक्चरल मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स मुतारिफ करा दिए। इन पॉलिसी टूल्स की मजमूई रकम 7 ट्रिलियन युआन तक पहुंचने की तवक्को की जा रही है। चीन में कौमी मईशत के अहम शोबों बशमूल फाइनेंस, ग्रीन डेवलपमेंट, साइंस और टेक्नोलॉजी की जिद्दत तराजी और इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के हवाले से साल की पहली छमाही में माली मुआवनत में इजाफा देखा गया है। सरकारी आदाद-ओ-शुमार से जाहिर होता है कि जून के आखिर तक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए दरमियाने और तवील मुद्दती कर्ज़ों के तवाज़ुन में साल ब साल 40.3% इजाफा हुआ। माहिरीन का कहना है कि मरकज़ी बैंक के स्ट्रक्चरल मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स को साइंस और टेक्नोलॉजी की जिद्दत तराजी, कार्बन के अखराज में कमी, कोयले के साफ और मौसर इस्तेमाल और आलात की जिद्दत तराजी के लिए मुनासिब तरीके से इस्तेमाल किया गया है, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि फ़ंड्स इन मखसूस शोबों को फराहम किए जाएँ जिनको सपोर्ट की ज़रूरत है। मरकज़ी बैंक ने मजमूई तौर पर 17 स्ट्रक्चरल मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स मुतारिफ किए हैं, जिनकी मजमूई रकम इस साल तकरीबन 7 ट्रिलियन युआन तक पहुंचने की तवक्को है, जो मरकज़ी बैंक के कुल असासों का तकरीबन 16% है। नाज़रीन, मैथ, फिजिक्स और कंप्यूटर इंफॉर्मेशन साइंस के माहिरीन का इजलास बीजिंग में जारी है। इजलास में शिरकत करने वाले बहुत से साइंसदान इंटरनेशनल एजाज़ात के हामिल हैं और उनका ताल्लुक मुख्तलिफ ममालिक से है।
मैथमेटिक्स, फिजिक्स और कंप्यूटर साइंस के माहिरीन इतवार के रोज़ बीजिंग में बैन अल-अक़वामी कांग्रेस ऑफ बेसिक साइंस के इफ्तिताही इजलास में शिरकत के लिए जमा हुए। 28 जुलाई तक जारी रहने वाले इस इवेंट में माहिरीन रियाजी, तिबियात, कंप्यूटिंग और इंफॉर्मेशन साइंसेज के जदीद तरीन मसाइल पर तबादला ख्याल करेंगे। मुंतज़मीन के मुताबिक ये तकरीब वाज़े अहदाफ के तयन और नौजवानों को साइंस की आला तरीन सतह से रोशनास कराने में और भी ज़्यादा अहमियत की हामिल है। इनका मानना है कि तवील मुद्दती तौर पर चीन को साइंसी और तकनीकी ताकत बनने के लिए ज़रूरी है कि बुनियादी साइंस में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की दिलचस्पी पैदा की जाए। इवेंट में शिरकत करने वाले बहुत से साइंसदान इंटरनेशनल एजाज़ात के हामिल हैं। चीन में इनकी आमद इस हकीकत की तस्दीक करती है कि साइंस की कोई सरहद नहीं होती। एक तरफ मगरबी सियासतदान डी कपलिंग और डी रिस्किंग के बयानिए में मसरूफ़ हैं और साइंसदान इन सारी रुकावटों को ख़त्म करने और ताउन को फ़रोग़ देने के लिए अपनी आमादगी का इजहार कर रहे हैं। चीनी साख्ता बड़े मुसाफिर तैयारे C919 के कमर्शियल ऑपरेशंस में तेजी आ गई। तैयारे ने 12 जुलाई तक 87 परवाजों में 11,095 अफराद को खिदमात फराहम की। दूसरा तैयारा भी चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस के बेड़े में शामिल कर लिया गया है। चीनी साख्ता बड़े मुसाफिर तैयारे C919 के कमर्शियल ऑपरेशंस में तेजी आई है। चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस ने इतवार के रोज़ अपने दूसरे C919 तैयारे को अपने फ्लीट में शामिल किया है। इस तैयारे ने शिंघाई पैडोंग बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे से उड़ान भरी और लॉन्च के लिए तकरीबन 10:20 पर शिंघाई हंगक्याओ बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंचा। ऐसा C919 के बाज़ाब्ता तौर पर सिविल एविएशन मार्केट में दाखिल होने के 2 माह से भी कम वक्त में हो रहा है। ये तैयारा चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस की जानिब से C919 के डेवलपर कमर्शियल एयरक्राफ्ट कॉरपोरेशन ऑफ चाइना लिमिटेड से खरीदे गए 5 C919 तैयारों में से दूसरा है। नया तैयारा चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस के शिंघाई से चिंगडू के रूट पर खिदमत सर अंजाम देगा और आहिस्ता आहिस्ता मजीद रूट्स पर भी परवाज करेगा। 12 जुलाई तक एयरलाइन के पहले C919 ने 87 कमर्शियल परवाज़ों में 11,000 मुसाफिरों को खिदमत फराहम की हैं। C919 चीन का पहला खुद साख्ता कमर्शियल हवाई जहाज़ है और इसने इस साल 28 मई को शिंघाई से बीजिंग के लिए अपनी पहली तिजारती परवाज़ कामयाबी से मुकम्मल की थी। एयर चाइना की कम कार्बन वाली एयरलाइन बनने की जानिब अहम पेशरफ्त। हांगझू से बीजिंग जाने वाली फ्लाइट में मेड इन चाइना ग्रीन फ्यूल का आजमाइशी इस्तेमाल किया गया। ये ईंधन रवायती फ्यूल के मुकाबले में कार्बन का इखराज 85% तक बचा सकता है। एयर चाइना ने जुमे के रोज़ एक कमर्शियल परवाज़ में मेड इन चाइना फ्यूल के इस्तेमाल की तस्दीक करते हुए खुद को कम कार्बन वाली एयरलाइन बनाने के हदफ की जानिब एक और कदम बढ़ाया है। मशरकी चीन के शहर हांगझो से 1124 किलोमीटर दूर दारुल हुकूमत बीजिंग जाने वाली आजमाइशी परवाज़ एयरबस A350 वाइड बॉडी तैयारे के जरिए की गई। ये परवाज़ चीन की पहली कमर्शियल परवाज़ थी जिसमें इस ईंधन का इस्तेमाल किया गया। जुमे की परवाज़ में सवार हर मुसाफिर को रिसाइकलेबल मटेरियल से बनी एक माहौल दोस्त नोटबुक और रिसाइकल शुदा बोतलों से बना एक पेन भी दिया गया। तैयारे में इस्तेमाल होने वाली कटलरी भी रिसाइकलेबल है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक SAF ईंधन के इस्तेमाल को हवाबाजी में कार्बन के इखराज को कम करने के एक अहम तरीके के तौर पर देखा जाता है, जिससे 2050 तक सिफर कार्बन के हुसूल में काफ़ी मदद मिल सकेगी। 20वीं चांगचून इंटरनेशनल ऑटो एक्सपो का चांगचून में आगाज हो गया। 10 रोजा इवेंट में दुनिया भर के 125 ऑटो मेकर्स के 151 ब्रांड्स शरीक हुए। इवेंट में 100 से ज्यादा न्यू एनर्जी व्हीकल्स की नुमाइश भी की जा रही है। 20वीं चांगचून इंटरनेशनल ऑटो एक्सपो हफ्ते के रोज शुमाल मशरकी चीन के सूबा जेलिन के दारुल हुकूमत चांगचून में शुरू हुई। हफ्ते के रोज चीन के मारूफ ऑटो मेकर FAW ग्रुप की 17वीं सालगिरह भी थी। फर्स्ट ऑटोमोटिव वर्क्स की तामीर और चीन का पहला ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग प्लांट 15 जुलाई 1953 को चांगचून में शुरू किया गया था, जिससे चीन की ऑटो इंडस्ट्री का आगाज हुआ था। 10 रोज़ा इस इवेंट में दुनिया भर के 125 ऑटो मेकर्स के 151 ब्रांड्स ने शिरकत की है।
جن میں 1300 سے زائد گاڑیوں کی نمائش کی گئی ہے۔ نمائش میں 9 پویلینز شامل ہیں، جن میں FAW تھیم ہال، انڈیپینڈنٹ برانڈ ہال اور نیو انرجی ہال شامل ہیں۔ نمائش میں مجموعی طور پر 82 نئی اور شاندار گاڑیاں پیش کی جا رہی ہیں۔ 100 سے زیادہ نمائش شدہ گاڑیاں نیو انرجی وہیکلز ہیں۔ توقع کی جا رہی ہے کہ اس سال چین میں فروخت ہونے والی کل گاڑیوں میں سے تقریباً نصف چین کے گھریلو آٹو میکرز سیل کریں گے۔ چائنیز مین لینڈ کی 5 جامعات کے اساتذہ اور طلبہ کے ایک وقت نے تائیوان کا دورہ کیا۔ اس دورے کا مقصد دونوں اطراف کے نوجوانوں کا باہمی تعاون بڑھانا اور غلط فہمیوں کا خاتمہ کرنا تھا۔ چائنیز مین لینڈ کی 5 جامعات سے تعلق رکھنے والے 37 اساتذہ اور طلبہ کے ایک گروپ نے تبادلہ سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے چین کے علاقے تائیوان کا دورہ کیا۔ پیکنگ یونیورسٹی کے پارٹی سربراہ ہاؤ پنگ کی سربراہی میں یہ گروپ 3 سال سے زائد عرصے میں تائیوان کا دورہ کرنے والا مین لینڈ کا پہلا یونیورسٹی ایکسچینج گروپ ہے۔ حکام کے نزدیک یہ دورہ آبنائے تائیوان کے دونوں اطراف کے نوجوانوں کے درمیان دوستی کو فروغ دے گا اور تعلیم اور ثقافت میں آبنائے پار تبادلوں کو آگے بڑھائے گا۔ ہوائی اڈے پر ماؤ ژینگ جاؤ فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہسیاؤ سن نے گروپ کا استقبال کیا۔ انہوں نے نوجوانوں کے درمیان مزید رابطوں پر زور دیتے ہوئے کہا کہ آبنائے پار تعلقات کا مستقبل نوجوان نسل پر منحصر ہے۔ آبنائے میں نوجوانوں کے درمیان جتنی زیادہ تفہیم اور تبادلے ہوں گے، غلط فہمیاں اتنی ہی کم ہوں گی اور اس سے تنازعات کے امکانات بھی کم ہوں گے۔ دورے کے دوران طلباء ایک کورس میں بھی شرکت کریں گے جس میں وہ تائپے، تائے چینگ، نیو تائپے، سنچو اور ہوالین میں قیام کریں گے۔ 31ویں ورلڈ یونیورسٹی گیمز چین کے شہر چنگدو میں منعقد ہوں گے۔ ان گیمز میں انوکھا ماحولیاتی نظام تخلیق کر کے گرین کھیل کا عزم ظاہر ہوگا۔ ماحولیاتی تحفظ کا احساس اجاگر کرنے کے لیے اسپورٹس وینیوز کو مختلف ماحولیاتی مسائل کے تھیمز میں ڈھالا گیا ہے۔ 31ویں ورلڈ یونیورسٹی گیمز کا چین کے شہر چنگڈو میں انعقاد کیا جائے گا۔ میزبان شہر ماحول دوست اور پائیدار انتظام اپناتے ہوئے گرین کھیلوں کے لیے اپنے عزم کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ تونگان لیک اسپورٹس پارک اسٹیڈیم، جو کھیلوں کی افتتاحی تقریب کا مقام ہے، جامع ماحولیاتی بحالی کے ذریعے ایک قابل ذکر تبدیلی سے گزرا ہے۔ جھیل میں سردی کے خلاف مزاحمت اور الکلی برداشت کرنے والے آبی پودوں نے زیریاب جنگلات کا ایک انوکھا ماحولیاتی نظام تخلیق کیا ہے جو پارک کی قدرتی خوبصورتی کو مزید بڑھاتا ہے۔ واٹر پولو مقابلوں کا اسپورٹس سینٹر بھی چینی شہری ڈیزائن کا ایک جدید تصور ہے جس کا مقصد سیلاب کے انتظام کو بہتر بنانا ہے۔ یہ جدید ڈیزائن بارش کے پانی کو جمع کرتا ہے جسے بعد میں مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹریٹ شدہ بارش کا پانی سبزے کو سیراب کرنے، ایئر کنڈیشننگ سسٹم کے لیے پانی کی فراہمی کو پورا کرنے اور سڑکوں کی صفائی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تکنیکی ترقی کی ایک متنوع رینج کو استعمال کرتے ہوئے سہولیات کم کاربن آپریشنز، توانائی کی کارکردگی اور ماحولیاتی استحکام کو ترجیح دے رہی ہیں۔ ورلڈ یونیورسٹی گیمز کے لیے چنگڈو کے شہریوں کا جوش و خروش عروج پر پہنچ چکا ہے۔ چنگڈو کا پورا شہر ایک بڑے پارک کی طرح تمام کھیلوں کے لیے موزوں ہے۔ 28 جولائی سے شروع ہونے والے 31ویں ورلڈ یونیورسٹی گیمز کے میزبان شہر چنگڈو میں شہریوں کا جوش و خروش اور کھیلوں کا جذبہ بڑھ رہا ہے۔ مقامی لوگوں کی نظروں میں چنگڈو ایتھلیٹکس سے محبت کا مظہر ہے جو اسے اس ایونٹ کے لیے ایک مثالی میزبان بناتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ چنگڈو کا پورا شہر ایک بڑے پارک کی طرح ہے۔ یہ ہر قسم کے کھیلوں کے لیے کافی موزوں ہے۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ چنگڈو پانڈا کا گھر کہلاتا ہے اور ورلڈ یونیورسٹی گیمز کے میسکوٹ میں پانڈا کی نمائندگی بھی ہے جو مقامی لوگوں کے لیے فخر کا باعث ہے۔ مقامی شہریوں کے نزدیک کھیلوں کے آغاز میں انتہائی کم وقت رہ گیا ہے اور وہ ایونٹ کے شاندار افتتاح کو دیکھنے کے لیے بے تابی سے منتظر ہیں۔ ان گیمز میں چینی ثقافت اور جدت طرازی کو دکھایا جا سکے گا۔ شہری پر امید ہیں کہ گیمز کے دوران چینی لوگوں اور دنیا بھر کے ایتھلیٹس کے درمیان ثقافتی تبادلے اور مواصلات کو فروغ ملے گا۔
چینی صوبے ہوبے کے شہر ووہان میں انڈور اسکی ریزورٹ کی مقبولیت بڑھ رہی ہے۔ موسم گرما کے دوران 60,000 سے زائد سیاح ریزورٹ کا دورہ کر چکے ہیں۔ شیاننگ، شینزن جیسے شہروں میں بھی لوگ اسکی ریزورٹ سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ چین کے مختلف علاقوں میں لوگ گرم موسم سے عارضی راحت پانے کے لیے سرمائی سرگرمیوں بالخصوص برفانی کھیلوں میں شریک ہو رہے ہیں۔ رواں موسم گرما کے آغاز کے بعد سے وسطی چین کے صوبہ خوبے کے شہر ووہان میں واقع ایک انڈور اسکی ریزورٹ میں 60,000 سے زائد سیاح آ چکے ہیں، جن میں سے کئی موسم گرما کی تعطیلات سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں۔ اسی طرح شیان ننگ شہر کے ایک بڑے انڈور اسکی ریزورٹ میں بھی موسم سرما کے کھیلوں کا ایسا ہی جنون دیکھا گیا ہے۔ 2 ہفتے قبل اس کے آپریشن کے آغاز کے بعد سے اب تک 6,500 سے زائد سیاح اس سہولت سے لطف اندوز ہو چکے ہیں۔ صوبہ گوانگ ڈونگ کے شہر شینزن میں بھی، جو ایک ٹراپیکل علاقے میں واقع ہے، برف کی تفریحی سرگرمیوں نے بہت مقبولیت حاصل کی ہے۔ انڈور اسکی ریزورٹ میں لوگ نہ صرف اسکیئرز کے طور پر اپنا ٹھنڈا وقت گزار سکتے ہیں، بلکہ بہت سی دیگر سرگرمیوں میں بھی حصہ لے سکتے ہیں، جن میں اسکیٹنگ اور برف پر بمپر کاریں چلانا شامل ہے۔ ناظرین، صوبہ شانشی کے شہر شی آن میں نائٹ اکانومی کا فروغ ہو رہا ہے۔ یہاں اسپرنگ فیسٹیول کے دوران روزانہ 2 لاکھ وزٹرز آتے ہیں۔ ایونٹ کے عروج میں سیاحوں کی تعداد 4 لاکھ تک پہنچ جاتی ہے۔ چین کے شمال مغربی صوبے شیانشی کے شہر شیان میں پیدل چلنے والوں کی عظیم تاریخی گلی میں رواں سال کے آغاز سے ہی نائٹ اکانومی اور مارکیٹ میں تیزی دیکھی گئی ہے۔ تاریخی فن تعمیر کی حامل اس گلی میں رواں سال کے اوائل میں اسپرنگ فیسٹیول کے بعد سے ہر روز کم از کم 2 لاکھ وزٹرز آتے ہیں، اور پیک ٹائمنگز میں یہ تعداد 4 لاکھ سے تجاوز کر جاتی ہے۔ چین کی وزارت ثقافت اور سیاحت نے اس تاریخی گلی کو ثقافتی سیاحت کے لیے ایک مثالی مقام کے طور پر اہمیت دی ہے، جس میں تانگ خاندان کی طرز کی عمارتیں اور مجسمے اور حیرت انگیز لائٹ شو شامل ہیں۔ روایتی ہان فو لباس کی ابھرتی ہوئی مقبولیت، جس میں زیادہ سے زیادہ سیاح روایتی لباس پہن کر شیان کی تاریخی سڑکوں پر چہل قدمی کرتے ہیں، اس نے تاریخ کے بارے میں جاننے کا احساس مزید بیدار کیا ہے۔ شہر میں اس وقت تقریباً 1000 ہانفو سٹورز ہیں، جن میں سے کچھ سیاحوں کے لیے کاسمیٹکس اور فوٹوگرافی جیسی اضافی خدمات فراہم کرتے ہیں۔ چائنا پاکستان اقتصادی راہداری کی 10ویں سالگرہ پر کانسرٹ یونیورسٹی اسلام آباد میں سیمینار منعقد ہوا، جس میں شریک مقررین کا کہنا تھا چائنا پاکستان اقتصادی راہداری سے دونوں ممالک کے عوام کا پیار بڑھے گا۔ کانسرٹس یونیورسٹی اسلام آباد کے چائنا اسٹڈی سینٹر نے سی پیک کے 10 سال مکمل ہونے پر ایک سیمینار کا اہتمام کیا۔ چائنا میڈیا گروپ اس سیمینار کا میڈیا پارٹنر تھا۔ سیمینار کے دوران گلگت بلتستان اور چین کے روایتی ڈانس بھی پیش کیے گئے۔ پروگرام کے دوران چینی طالبہ نے پاکستانی نغمہ سنا کر خوب داد وصول کی۔ چائنا پاکستان سویلائزیشن ایکسچینجز اینڈ میوچول لرننگ کے عنوان سے منعقدہ اس سیمینار میں وزارت خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے بطور مہمان خصوصی، جبکہ سابق سفیر مسعود خالد، چیئرمین اکنامک سیکیورٹی ڈاکٹر انیل سلیمان سمیت چینی اور پاکستانی نمائندوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزارت خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے FM 98 دوستی چینل سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، بالکل پاکستان اور چائنا کے جو تعلقات ہیں وہ صدیوں پر محیط ہیں، اور جو اینشنٹ چائنا، قدیم چائنا ہے اور پاکستان کی گندھارا سویلائزیشن کے تعلقات نے بہت پرانے تعلقات کو جنم دیا، اور اسی کی بیسس پر ہمارے جو لوگ ہیں ان کے درمیان ایک محبت کا اور رشتہ ہے، اور اس کو ہم نے بہت فروغ دیا ہے۔ اور اب پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور کے ذریعے ایک نیا جذبہ آیا ہے، اور اس جذبے کی وجہ سے ہمارے دونوں ممالک، ہمارے جو عوام ہیں ان میں اور محبت اور یکجہتی پیدا ہو سکتی ہے۔
سابق سفیر مسعود خالد کا کہنا تھا چین اور پاکستان کی جو سویلائزیشنز ہیں دونوں بہت پرانی سویلائزیشنز ہیں. چین کی سویلائزیشن بھی 5000 سال پرانی سویلائزیشن ہے جس کی ایک کنٹینیوٹی رہی ہے. اور چائنیز حکومت نے بھی آپ کو پتہ ہے کہ چائنیز حکومت نے گلوبل سویلائزیشن انیشیٹو جو ہے وہ اناؤنس کیا ہے, جس کے تحت اور ایک ایونیو کھلا ہے کہ یہ جو سویلائزیشنل کانٹیکٹس ہیں, پیپل ٹو پیپل کنیکٹیوٹی, ہم بہت پرانے دوست ہیں اور ہماری دوستی بڑی مضبوط ہے, لیکن اس دوستی کو اگلی جنریشن تک لے جانے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہمارے عوام کے درمیان روابط جو ہیں زبان کے ذریعے, ثقافت کے ذریعے, میڈیا کے ذریعے, سی پیک کے ذریعے یہ آگے بڑھیں. سیمینار سے FM 98 دوستی چینل کی ڈائریکٹر مس ہو پنگ پنگ نے بھی خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ یہ پروگرام بہت اچھا ہے اور اس طرح کے پروگرام پاک چین دوستی کو مزید مضبوط کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. چین کے صدر شی جن پنگ نے 2015 میں چین کو سائبر پاور بنانے کا اسٹریٹجک ہدف پیش کیا. صدر شی کی پالیسی سے چین کی ڈیجیٹل معیشت 50 ٹریلین یوان سے تجاوز کر گئی ہے. تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں. چین کے صدر شی جن پنگ جو کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی مرکزی کمیٹی کے جنرل سیکرٹری اور سینٹرل ملٹری کمیشن کے چیئرمین بھی ہیں, 2 دہائیوں سے زیادہ کے عرصے میں ملک کے انٹرنیٹ سیکٹر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی کے بارے میں فکر مند ہیں. 1998 میں کیلیفورنیا سائنس سینٹر کے افتتاح کے موقع پر سابق امریکی نائب صدر کی تقریر میں ڈیجیٹل ارتھ کے تصور نے دنیا بھر میں بڑے پیمانے پر توجہ حاصل کی. اس تصور سے متاثر ہو کر انٹرنیشنل یوریشین اکیڈمی آف سائنسز کے ماہر تعلیم وانگ کن من نے, جو بیرون ملک سے وطن واپس آئے تھے, 2000 میں مشرقی چین کے صوبے فوجیان کے اس وقت کے گورنر شی جن پنگ کو ڈیجیٹل فوجیان پروجیکٹ کی تجویز پیش کی. فوجو یونیورسٹی کے اکیڈمک ریسرچ آفس کے اس وقت کے ڈائریکٹر وانگ کہتے ہیں کہ انہوں نے اس پروجیکٹ کی تجویز 1 اکتوبر یعنی چین کے قومی دن سے پہلے پیش کی تھی, اور غیر متوقع طور پر شی جن پنگ نے 12 اکتوبر کو مکمل ہدایات کے ساتھ اس کا جواب دیا. ان ہدایات میں شی جن پنگ نے کہا کہ سائنس اور تعلیم کے ذریعے صوبے کی بحالی کی حکمت عملی پر عمل درآمد کے لیے ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی کی اہم بلندیاں حاصل کرنا ہوں گی. ڈیجیٹل فوجیان کی تعمیر آج دنیا میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی اہم کمانڈنگ بلندیوں میں سے ایک کی عکاسی کرتی ہے. اس کے فوراً بعد ڈیجیٹل فوجیان کو CPC کی صوبائی کمیٹی کی طرف سے پیش کردہ 10ویں 5 سالہ منصوبے کے خاکے کی تجویز میں لکھا گیا تھا. شی جن پنگ نے ڈیجیٹل فوجیان کی تعمیر کے لیے فوجیان صوبائی حکومت کے سرکردہ گروپ کے سربراہ کی حیثیت سے خدمات انجام دی. وانگ کن من کہتے ہیں کہ انہوں نے خود لکھا تھا کہ وہ گروپ لیڈر کی حیثیت سے خدمات انجام دیں گے, جو میری توقع سے بالاتر تھا, لیکن بعد میں مجھے احساس ہوا کہ اگر صوبے بھر میں اتفاق رائے نہ ہوتا تو ہم ایسا نہیں کر پاتے. صوبائی حکومت نے مشن تفویض کیا اور فنڈز اور مدد فراہم کی. ملک بھر سے اس شعبے کے بہت سے ماہرین کو ایک ساتھ اعلیٰ سطح کے ڈیزائن کے لیے مدعو کیا گیا. فوجیان انفارمیشن انجینئرنگ ریسرچ سینٹر کی اس وقت کی ڈپٹی ڈائریکٹر کی روئنگ کہتی ہیں کہ 20 سالوں سے زائد کی کوششوں کے بعد ہمارے مرکز نے ڈیجیٹل فوجیان کی ترقی کے لیے کلیدی ڈیٹا اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی فراہم کی, جو چین میں IT ایپلیکیشنز میں تیز رفتاری کے حوالے سے ایک ریکارڈ بنا. ڈیجیٹل فوجیان ایک بڑا منصوبہ تھا جس کی قیادت شی جن پنگ نے فوجیان میں کی تھی, جس نے فوجیان کی معاشی اور سماجی ترقی کو فروغ دیا اور ڈیجیٹل چین کی تعمیر کے لیے ترغیب کا ذریعہ اور عملی نقطۂ آغاز بن گیا. 2012 میں 18ویں CPC نیشنل کانگریس کے بعد سے اس سلسلے میں کئی بڑے فیصلے اور تعیناتیاں کی گئیں. 2020 میں شمال مغربی چین کے صوبے شانسی کی زوشوئی کاؤنٹی میں ایک گاؤں کے دورے کے دوران شی نے غربت کے خاتمے اور دیہی زندگی میں کامرس کے کردار کو سراہا. انہوں نے کہا کہ کامرس ایک ابھرتا ہوا کاروبار ہے جس میں زبردست صلاحیت موجود ہے, جو زرعی مصنوعات کی فروخت کو فروغ دے سکتا ہے. یہ دیہی باشندوں کو غربت سے چھٹکارا دلانے میں مدد دے سکتا ہے اور دیہی زندگی کو آسان بنا سکتا ہے. کھن لنگ پہاڑوں میں واقع اس گاؤں نے حالیہ برسوں میں بلیک فنگس کی صنعت کو ترقی دے کر غربت کو ختم کیا ہے. شی جن پنگ نے رواں ماہ کے اوائل میں مشرقی چین کے صوبے جیانگسو کے دارالحکومت نانجنگ میں پرپل ماؤنٹین لیبارٹریز کا دورہ کیا تھا. انہوں نے 6G جامع لیب اور دیگر سہولیات کا دورہ کیا اور یہ جان کر خوش ہوئے کہ تحقیقی ٹیموں نے کچھ اہم ٹیکنالوجیز میں خود انحصاری کے احساس کو حاصل کیا ہے. شی جن پنگ نے لیبارٹری میں کام کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے, نئی کامیابیاں حاصل کرنی چاہیے اور دل و جان سے اس کام پر توجہ مرکوز رکھنی چاہیے.
मुल्क की अहम स्ट्रेटेजिक जरूरियात को पूरा करने में बुनियादी तहकीक के लिए पुरअज़्म लैब ने 5G और 6G नेटवर्क और साइबर सिक्योरिटी जैसे शोबों में दुनिया की सफ़े अव्वल की कामयाबियां हासिल की हैं। दिसंबर 2015 के अवाइल में शी जिनपिंग ने चीन को साइबर पावर बनाने का स्ट्रेटेजिक हदफ पेश किया था। चीन कौमी साइबर डेवलपमेंट हिकमत अमली, कौमी बिग डेटा हिकमत अमली और इंटरनेट प्लस एक्शन प्लान पर भरपूर तरीके से अमल दरामद करेगा। शी जिनपिंग ने मशरिकी चीन के सूबे ज़ीजियांग के शहर वुचिन टाउन में दूसरी आलमी इंटरनेट कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हम एक तरक्की याफ्ता साइबर कल्चर को फ़रोग़ देंगे, साइबर मईशत को मज़ीद जगह देंगे और माशी और समाजी तरक्की के साथ इंटरनेट की तरक्की के इंज़माम को फ़रोग़ देंगे। जुलाई 2016 में कौमी इंफॉर्मेटाइजेशन डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी का खाका जारी करने और दिसंबर 2021 में नेशनल इंफॉर्मेटाइजेशन के 14वें 5 साला मंसूबे के इजरा के साथ चीन की मोबाइल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी 3G से 5G तक तरक्की कर चुकी है। मई 2023 के इख्तिताम तक चीन में 5G बेस स्टेशंस की मजमूई तादाद 2.844 मिलियन तक पहुंच चुकी थी। अब तक चीन दुनिया का सबसे बड़ा और तकनीकी तौर पर जदीद नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर रखता है, जिसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स स्मार्ट डिवाइसेस के 2.05 बिलियन से ज्यादा सारिफीन हैं। चीन की डिजिटल मईशत का पैमाना 2022 में 5 ट्रिलियन युआन यानी तकरीबन 7 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर की तारीखी हद को अबूर कर गया, जो दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जिसमें इंटरनेट प्लस खिदमात बुनियादी तौर पर रोजमर्रा जिंदगी के तमाम पहलुओं में दस्तयाब हैं। 2022 के इख्तिताम तक चीन में ऑनलाइन खरीदारों की तादाद 845 मिलियन से तजावुज़ कर गई, जबकि मजमूई तौर पर 363 मिलियन अफराद को इंटरनेट पर मबनी तिब्बी खिदमात तक रसाई हासिल थी। 2022 तक बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर लाइव स्ट्रीमिंग और मुख्तसर वीडियोस की सनतों से 100 मिलियन से ज्यादा मुलाजमतों के मौके पैदा हुए। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। अब आपको बताएं, चुंगे सूबा हुबे में वाक़ पानी का बड़ा ज़ख़ीरा है। ये चीन के 8 बड़े मसनूई आबी ज़ख़ायर में शामिल है। ज़राई आपाशी के इस मंसूबे में कई पुरकशिश तफरीही मकामात हैं। इस आबी ज़ख़ीरे के किनारे हवाई जहाज़ बनाने वाला बड़ा कारखाना है। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ इफ़त। आज मैं सूबे हुबे के जिनमेन शहर में मौजूद हूँ और अब देखें ये मुनाज़र कितने खूबसूरत है। ऐसा लगता है कि मैं एक खूबसूरत पेंटिंग के पेज में तैर रही हूँ और कौमी मंसूबे की अज़मत का मुशाहिदा भी कर रही हूँ। तो आइए मेरे साथ देखते हैं। ये चोंगहे रिजर्वायर है जो सूबा हुबे के चैंगमन शहर में वाक़ है। ये वस्ती चीन का सबसे बड़ा मसनूई रिजर्वायर और चीन के 8 बड़े मसनूई रिजर्वायर्स में से एक है। चोंगहे रिजर्वायर की तामीर 1958 में शुरू हुई और 1967 में मुकम्मल हुई। ये एक बड़ा कौमी मंसूबा है। चीन के दीगर मकामात की तरह मसनूई रिजर्वायर यकीनन ज़राई आबपाशी के काम आते हैं और आजकल यहाँ सयाहों के लिए भी बहुत से पुरकशिश मकामात मौजूद हैं। आबपाशी और माहौलियाती सयाहत के अलावा दरियाए चोंगहे के बहुत से कुदरती मकामात में से सबसे नुमाया मकाम चोंगे एविएशन टाउन है। सकाफती सियाहत के अलावा यहाँ हवाबाजी के लिए खास तौर पर मशहूर है। आप देखें ये चांग हवाई अड्डा है और जिनमें 3 बड़े हवाई जहाज में से एक के तौर पर खुनलोंग AG-600 हवाई जहाज यहाँ तैयार किया गया और इसकी तरबियती परवाज़ें की गई है। कुनलोंग AG-600 एक वसी पैमाने पर फायर फाइटिंग और वाटर रेस्क्यू एम्फीबियस तैयारा है जिसे चीन ने खुद डिजाइन और तैयार किया है। ये दुनिया का सबसे बड़ा एम्फीबियस हवाई जहाज है जो तरक्की के मराहिल में है। ये जंगल की आग को तेज और मौसर तरीके से बुझाने
اور بروقت سمندری ریسکیو جیسی خدمات سر انجام دے سکتا ہے۔ مستقبل میں کن لونگ AG-600 حقوق کے تحفظ، اینٹی سب میرین، اینٹی شپ، ریسکیو اور نقل و حمل جیسے کام بھی انجام دے سکتا ہے، اور سمندری حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے چین کا ایک اور بڑا ہتھیار بن جائے گا۔ حالیہ برسوں میں عام ہوا بازی کے لیے بڑھتی ہوئی حکومتی حمایت کے ساتھ اور مارکیٹ کی طرف اور صنعتی سلسلے میں مسلسل بہتری کی وجہ سے عام ہوا بازی کی صنعت نے تیزی سے ترقی کی ہے۔ GF-17 سندر لڑاکا طیارہ ہے جسے چین اور پاکستان نے مشترکہ طور پر تیار کیا ہے، اور یہ آج بھی پاکستانی فوج میں اہم لڑاکا طیارہ ہے۔ چین کے پاس اس وقت بڑے مسافر طیارے، درمیانے درجے کے مسافر طیارے، فوجی طیارے، ہیلی کاپٹر، ڈرون وغیرہ موجود ہیں۔ ان میں چین کے خود تیار کردہ بڑے مسافر بردار طیاروں میں C919 اور CR929 شامل ہیں۔ ہیلی کاپٹرز میں J-20 اور J-9 وغیرہ شامل ہیں۔ چین کی جنرل ایسوسی ایشن انڈسٹری نے تیزی سے ترقی کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہوا بازی پر مبنی سیاحت نے بھی بڑی تعداد میں سیاحوں کو راغب کیا ہے۔ یہ آفیکے ایویشن ٹاؤن ہے جو چین کا بڑے پیمانے پر پہلا جامع منصوبہ ہے۔ یہ جنرل ایویشن کی صنعت، نئی شہرکاری کی تعمیر، ثقافتی تخلیقی صلاحیتوں اور تفریح کو مربوط کرتا ہے۔ یہ وسطی چین میں ایویشن گیمز اور تفریحی تجربے کا سب سے بڑا مرکز ہے اور سب سے بڑی جنرل ایویشن آپریشنز سروس بیس بھی ہے۔ ہوائی جہاز کی تیاری کے لیے عام طور پر بڑی سرمایہ کاری اور مینوفیکچرنگ کے سخت عمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ مینوفیکچرنگ مکمل ہونے کے بعد عام طور پر ہوائی جہاز کو ایک بہت سخت آزمائشی مرحلے سے گزرنا پڑے گا۔ 1980 کی دہائی سے چین کی شہری ہوابازی کی صنعت میں زبردست تبدیلیاں اور ترقی ہوئی ہے۔ ایئر لائنز کی تعداد میں اضافہ جاری ہے، روٹ نیٹ ورک میں توسیع جاری ہے اور پروازوں کی تعداد اور مسافروں کی آمد و رفت بھی بڑھ رہی ہے۔ چین کی ہوابازی کی صنعت بھی مسلسل ترقی کر رہی ہے، جس میں ہوائی جہاز کی تیاری، انجن مینوفیکچرنگ، ایویونکس مینوفیکچرنگ جیسے مختلف پہلو شامل ہیں۔ سیاحت کی صنعت میں عام ہوا بازی کا بڑے پیمانے پر استعمال کیا جاتا ہے، جیسا کہ اسکائی ڈائیونگ، سیر و تفریح، اسکائی واکنگ وغیرہ، جو سیاحوں کے لیے ایک بہت منفرد سفر کا تجربہ فراہم کرتی ہے۔ اس ایویشن ٹاؤن میں نہ صرف فرسٹ کلاس اسکائی ڈائیونگ کی سہولیات اور اسکائی ڈائیونگ انسٹرکٹرز کی ایک پیشہ ور ٹیم موجود ہے جو سیاحوں کو اسکائی ڈائیونگ کا ایک محفوظ اور دلچسپ تجربہ فراہم کر سکتی ہے، بلکہ سیاح اسکائی ڈائیونگ کے مختلف طریقے بھی منتخب کر سکتے ہیں، جیسے کہ اسٹیٹک لائن اسکائی ڈائیونگ، فری فال اسکائی ڈائیونگ اور پائلٹ اسکائی ڈائیونگ۔ AG-600 کا ٹیک آف اور لینڈنگ رن وے ہے اور یہ مختلف جنرل ایویشن کا رن وے بھی ہے، اور یہاں ہر سال بین الاقوامی ایئر شو کی تقریب منعقد ہوتی ہے۔ اس ایویشن ٹاؤن کی جانب سے منعقد ہونے والا بین الاقوامی ایئر شو ایک عظیم الشان ایویشن ایونٹ ہے جس میں دنیا بھر سے ممتاز پائلٹس اور فلائٹ ٹیموں کو راغب کیا جاتا ہے۔
इस इवेंट में आम तौर पर मुख्तलिफ किस्म की शानदार परफॉर्मेंसेस शामिल होती हैं, जैसे फजाई करतब, फ्लाइंग मुकाबले और फजाई शोज वगैरह। दुनिया भर के हवाबाज यहाँ बैनुल अक़वामी इवेंट में अपने तजर्बात और महारत का इश्तिराक कर सकते हैं। इस वक्त चीन दुनिया की सबसे बड़ी एविएशन मार्केट में से एक है और तवक्को है कि आने वाले चंद सालों में इसकी तेज रफ्तार तरक्की बरकरार रहेगी। चीन की मैशत की तरक्की और हुकूमत के फार फ्लोह की वजह से चीन की आम एविएशन मार्केट में मुस्तक़बिल में एक रोशन इम्कान होगा। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। चाइना ट्रेवल से आपको अपडेट करिए सिकियांग उइगुर का शहर काशगर अपनी हजारों साल कदीम तारीख का हामिल है। लाखों सयाह हर साल काशगर आते हैं और यहाँ की मुनफरिद सकाफत, तर्ज़ ज़िंदगी, खानों से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। रिपोर्ट देखते हैं ये। मौसम गर्मा करीब आ रहा है और चीन भर के मशहूर सियाहती मुकामात लोगों से भरे हुए हैं। चीन के सिंकियांग उइगुर खुद इख्तियार इलाके का शहर काशगर अपनी तवील तारीख, सकाफत और मुनफरिद कौमियती रस्म व रवाज के ज़रिए अंदरून व बैरून मुल्क से लाखों सियाहों को अपनी जानिब राग़िब करता है। काशगर का कदीम शहर 2000 साल कबल तामीर किया गया। इसका लफ्ज़ी मतलब जेट का मरकज़ है। यहाँ ये बात दिलचस्प है कि जेट काशगर में पैदा नहीं होते, लेकिन अपने जोग्राफियाई महल वक़ू की वजह से ये शहर जेट की तिजारत का मरकज़ बन गया और इसी निस्बत से इस नाम से मशहूर हुआ। आज 2000 साल गुजर जाने के बाद भी काशगर बदस्तूर खुशहाल है। यहाँ के खूबसूरत बाजार, मुनफरिद इलाकाई सकाफत और तख्लीकी मसनूआत लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जा करती हैं। काशगर के करीम शहर के खूबसूरत मुकामात की मकबूलियत ने मुकामी सियाहत के लिए एक मुतनव्वे तरक्की का मौका फराहम किया है। कदीम शहर काशगर में टहलते हुए आप इसकी मुनफरिद दिलकशी को महसूस कर सकते हैं। Of people in Kashi, I think they are having a stress-free life. Like you can see all the kids, especially the kids, they like to approach us because when they see like the foreigners came in, and they try to talk, and it's nice to know that there are still kids who are not afraid of foreigners. Try to approach and ask us like, where are you from? And I think that's friendly, like stress-free. That's how can I describe about the people of Kashi. सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे यहाँ महसूस हुई वो ये कि जो कदीम तहज़ीब है उसका रंग इतना नुमायाँ हमें देखने को मिलता है और ये भी कि जदीदियत के साथ भी उस रंग का इम्तिजाज हमें नज़र आता है। I think seeing is believing. If you want to know truth about Xinjiang, about Kashgar, about Uyghur people, come here and see. चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।